ver. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدر الجلسة وصدر كل مجلس تعبير ملك حضرت قرآن عبد الرحيم قريشي صاحب شهنشين تدسلیق فرما مولانا حیدر آغا صاحب مولانا مسعود حسین مشتہری صاحب حضرت مولانا قبول پاشا سداری صاحب مولانا ذہیر الدین صوفی صاحب مجلس اتحاد المسلمین کے میرے تمام رفقا معزز حاضرین اکرام بزرگان ملت عزیزان ملت اسلامیہ یہ جلسہ کیا جا رہا ہے غزہ میں فلسطینیوں پر جو ان کی قتل کیا جا رہا ہے پچھلے 27 دن سے معصوم بچوں کو بم گرا کر مارا جا رہا ہے ابھی تک 18 سے زائد لوگ شہید ہو چکے جس میں 300 معصوم بچے شہید ہوئے 80 مساجد کو شہید کر دیا گیا 80% دواخانوں کو برباد کر دیا گیا غزہ میں جو برقی کا پلانٹ تھا جس کے ذریعے غزہ کے 17 لاکھ عوام کے گھروں تک برقی پہنچائی جاتی تھی دواخانوں میں اس کو تباہ و برباد کر دیا گیا عزیزان ملت اسلامیہ آج غزہ کے کسی دواخانے میں برقی نہیں ہے دوائیں نہیں ہیں اور کوئی ایسا وقت نہیں جاتا جہاں پر اسرائیلی ایئر فورس کے طیارے آسمان سے بم گراتے عزیزان ملت اسلامیہ یہ جلسہ صرف غزہ میں جو ظلم کیا جا رہا ہے اس کے خلاف صحیح منعقد کیا جا رہا ہے بلکہ یہ جلسے کو مرتب کرنے کا مقصد یہ ہے کہ نوجوانوں تک اس بات کو پہنچایا جائے ان کے ذہنوں میں اس پیغام کو ان کے دل و دماغ میں پہنچایا جائے کہ نوجوانوں یہ جلسہ صرف غزہ کے ظلم کے خلاف نہیں ہے بلکہ یہ جلسہ نوجوانوں مسجد اقصی اور بیت المقدس کی بازیابی کے لیے منعقد کیا جا رہا ہے اور مسجد اقصی اور بیت المقدس کی اہمیت ہمارے پاس کیوں ہے وہ نوجوانوں اس کی اہمیت ہمارے پاس اس لیے ہے کہ یہ قبلہ اول رہا ہے ہمارا نوجوانوں میرے عزیز دوستو اور جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے میں آپ تمام کو ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں جو میں نے علماؤں کی صحبت میں ان کے پیروں کے پاس بیٹھ کر سنا وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم پر طوفان نوح کے بعد اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ کعبۃ اللہ شریف کو تعمیر کریے اور کعبۃ اللہ شریف کے تعمیر کے 40 سال کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کی تعمیر کی یہ قبلہ اول 16-17 مہینے تک ہمارا قبلہ اول رہا اور عین حالت نماز میں اللہ نے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خواہش کے مطابق حکم دیا کہ میرے محبوب آپ اپنا قبلہ تبدیل کر دیجیے یہ جلسہ بازیابی مسجد اقصی اور بیت المقدس کے لیے اس لیے نوجوانوں یہ ہمارا
استعمال ہوا چاہے خود کے لیے استعمال ہوا. اس جلسے کو منعقد کرنے کا مقصد یہ ہے نوجوانوں کہ تم تک یہ بات کو پہنچایا جائے کہ یہ سرزمین مبارک اس لیے ہے کیونکہ حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء کی بعثت کی سرزمین ہے. اس جلسے کو منعقد کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تم تک یہ پیغام پہنچایا جائے نوجوانوں. مجھے شریف میں آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا خوب جگہ ہے شام، کیا خوب جگہ ہے شام. تو صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے ہمیں اس کے بارے میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سنو نوجوانوں، ہم اس جلسے کے ذریعے اس سالم بن یمین نتنیاہو کو بھی پیغام پہنچانا چاہتے ہیں. جگر اسرائیلی حکومت پریشان ہے کہ سارے دنیا کا مسلمان اگر آج غزہ کے مسلمانوں کی تکلیف اور ان کی مصیبت کو اپنے سینوں میں محسوس کر رہا ہے تو اس کے کئی وجوہات ہیں. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ سرزمین ہے جہاں پر فرشتے اپنے پر بٹھائے ہوئے. ملت اسلامیہ بزرگان ملت اس جلسے کو منعقد کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ تک ایک پیغام پہنچایا جائے کہ یہ وہ سرزمین ہے جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام بن، یہ وہ سرزمین ہے جہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ یا اللہ مجھے اس مقدس اور مبارک سرزمین میں اپنی جگہ ملے. یہ وہ سرزمین ہے جہاں پر حساب کتاب دیا جائے گا. امام احمد اپنی رضی شریف کے گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ اس شہر کی اہمیت کیا ہے تو رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہاں پر حساب کتاب دیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبرانی کی حدیث ہے کہ میرے آقا نے فرمایا کہ میری امت میں ایک گروہ رہے گا جو حق کا طرفداری کرے گا اور دشمن پر ہمیشہ غالب رہے گا اور اس وقت تک لڑتے رہیں گے کہ قیامت آ جائے. صحابہ نے پوچھا رسول اللہ وہ کون سی جگہ ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پر اطراف و اطناف کے لوگ وہاں پر رہیں گے. عزیزان ملت اسلامیہ اسی لیے جلسے کو منعقد کرنے کا مقصد یہ ہے. اگر آج کے جلسے میں آپ ہم جمع ہوئے ہیں، اگر ہم اپنے سینوں میں فلسطین، بیت المقدس، مسجد اقصی کے تعلق سے حرارت کو محسوس نہیں کرتے تو مجھے کہنے دیجیے کہ یہ ہماری ایمان کی کمزوری ہے. یہ ہماری ایمان کی کمزوری ہے. مسجد اقصی، بیت المقدس فلسطینیوں کی نظر ہے. یہ صرف فلسطینیوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ صرف عربوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پورے عالم اسلام کا مسئلہ ہے. یہ ہر شخص کے لیے مسئلہ ہے جو انصاف کو پسند کرتا ہے. اندازہ لگائیے آپ کہ کیسا ظلم انہوں نے سہا. یہ ایسی سرزمین ہے نوجوانوں کہ صحابہ کرام نے اس کو اپنے خون سے سیراب کیا. صحابہ کرام نے اپنے خون سے سرزمین کو سیراب کیا. نور الدین زنگی نے اپنے خون سے سرزمین کو سیراب کیا. صلاح الدین ایوبی اور ان کے ساتھیوں نے اس سرزمین سرزمین کو اپنے خون سے سیراب کیا. اور آج بھی غزہ میں جو 1800 سے زائد لوگ شہید ہوئے وہ اللہ
کرنے کی فوج واپس جا رہی ہے غزہ سے نکل کر. بنجامین نتنیاہو تم بھول گئے کیا 1948 میں تمہاری اسرائیلی فوجوں نے عربوں کے گاؤں کو جس کو نابود کیا تھا تو غارت کی. ہم نہیں بھولے اس کو. سبرار کتلا میں ہم کو خاص پاک کیا گیا. یہی اسرائیل کی فوج 17,000 لبنیز کو ختم کیا اور لبنان میں داخل ہوئے. کیا ہم بھول گئے کہ 2008 ہم لاؤ میں بازا پر حملہ ہوا. اس مسجد پر بم گرایا گیا تھا, اس پول پر بم گرایا گیا تھا. خود ساؤتھ افریقہ کے ایک مشہور جورس وکیل نے قانون دان گولڈ اسٹون جس کا نام تھا اس نے اپنی رپورٹ میں کہا تھا کہ 2008 اور 9 میں اسرائیل نے غزہ کے اوپر فاسفر بام کیمیکل بام گرایا. کیا ہوا؟ گولڈ اسٹون نے کہا تھا کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں مقدمہ چلایا جائے, مگر کوئی مقدمہ نہیں چلا. دنیا یاد رکھو جنہوں نے ابھی نہیں کہا مسعود حسین اس کے صاحب نے جو لوگ کتے اور بلیوں کے خوف کی بات کرتے ہیں. ہم ان سے بھی سوال کر رہے ہیں کہ ملیشیا ایئر لائنز کا پلین یوکرین میں گر گیا تو ساری دنیا میں طوفان ہو گیا. 400 لوگوں کی لاشیں زمین پر پڑی ہوئی ہیں. 400 لوگوں کی لاشیں زمین پر پڑی ہوئی ہے. کیا کر رہا ہے رشیا؟ کیا ان لوگوں کی ان لوگوں کی سچ نے کیا کر رہا ہے رشیا؟ اور ساری دنیا ٹوٹ پڑے کہ نہیں, کم سے کم ان لاشوں کو ان کے عزیز و اقارب کے حوالے کیا جائے. ان لاشوں کے اوپر کپڑا ڈالا جائے. وہ لاشیں زیر آسمان پڑی ہوئی ہیں. ساری دنیا نے لاشوں کی اہمیت اور ہمارے بچوں کے ساؤں سے سیوں سے بیٹوں سے ہاتھوں کو کاٹ دیا تھا. اکڑیاں نکل جانی. 300 بچے مارے گئے. دوا خانوں پر بم گرایا جا رہا اور دنیا خاموش ہے. خاموش رہو. یاد رکھو یہ طوفان اور بربادی کے آنے سے پہلے کی خاموشی ہے. یہ جو آج بربریت کے مظاہر دنیا دیکھ رہی ہے کہ یہی دنیا کو بڑی قیمت چکانا پڑے گا. بڑی قیمت چکانا پڑے گا. جب قیمت چکانے کا وقت آئے گا یاد رکھو جب تم نہیں کہہ سکتے کہ یہ کیا ہوگا. جب تمہارے لاکھوں کی عزت ہے تو ہماری جانوں کی قیمت نہیں ہے. ہماری جانوں کی قیمت نہیں ہے. اور سن لو دنیا والو, مشکان شریف حدیث ہے کہ میرے آقا نے فرمایا کہ مسجد امیہ کے پیچھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے اور ہم اپنا جھنڈا مسجد اقصیٰ کو لہرائیں گے. ہم لہرائیں گے مسجد اقصیٰ کو ہمارا جھنڈا. ارے تم 1800 کو مارے, تم 1800,000 کو بھی تم مار دو گے تو ختم ہونے والے دن ہے. یاد رکھو جو قوم جو لوگ اللہ کے لیے کٹ جاتے وہ ختم نہیں ہوتے. وہ ختم نہیں ہوتے, وہ زندہ رہتے. ہم زندہ قوم ہیں. جب تک ہم زندہ ہے دنیا زندہ ہے. جب ہم ہی نہیں تو دنیا بھی نہیں. یہ دنیا کی بہار ہم سے ہے. اگر ہم ہی نہیں تو پھر بہار نہیں. عزیزان ملت اسلام کیا ہم کو سلام کرنا چاہیے ان بہادر مجاہدین جو آج کر رہے ہیں, جو آج سب کچھ اپنا قربان کر رہے ہیں. اور کسی غازہ کے ایک چھوٹے سے بچے نے بڑا اچھا پیغام دیا سارے دنیا کے مسلمانوں کو. اس بچے نے کہا کہ اب تک تو ہم سمجھتے تھے کہ اسرائیل غازہ پر حاضر ہے, مگر اب معلوم ہوا کہ اسرائیل مسلم ممالک پر بھی حاضر ہے. عرب معلوم ہوا, مگر ہم کو امید ان لوگوں سے نہیں ہے. ہم کو امید اللہ سے کرنی چاہیے. ہم کو امید اللہ سے ہی کرنی چاہیے. اللہ ہی ہمارا مددگار ہے. اور ہم کو اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنا دی کہ جو اس خرص کے اطراف میں شہر میں اس شہر کے کنارے پر جو رہتا ہے وہ اللہ کا محافظ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ فرمایا کہ
قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک